بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم موزی دوستو اسلام نے ملک الموت سے جن کا نام اسرائیل علیہ السلام ہے دریافت کیا کہ اگر ایک آدمی مشرق میں ہو اور دوسرا مغرب میں ہو اور دونوں کا ایک ہو یا کسی جگہ روح قبض کرنی ہو جہاں وبا پھیلی ہو یا جنگ ہو رہی ہو تو تم کیا کرتے ہو انہوں نے کہا کہ اللہ کے حکم سے روحوں کو بلاتا ہوں اور وہ میری انگلیوں کے درمیان سما جاتی ہے تو میں انہیں قبض کر لیتا ہوں ایک روایت یہ بھی ہے کہ پوری زمین ملکل موت کے لیے ایک پلیٹ کی طرح ہے وہ جسے چاہتا ہے اس میں سے لے لیتا ہے وہاں ابن منیبہ کہتے ہیں کہ ایک بادشاہ نے کسی جگہ جانے کا ارادہ کیا پہننے کے لیے بہترین لباس منگوایا سواری کے لیے بہترین سواری منگوائی اس پر سوار ہو کر سوار ہو کر بڑی شان و شوکت اور متقبرانہ انداز سے نکال کر اس کے نزدیک کسی آدمی کی کوئی اہمیت نہ تھی اسی دوران اس کے پاس ایک بدحال اور بڑا گندا بال شخص آیا اور اسے سلام کیا لیکن بادشاہ نے اپنے غرور و تکبر کی وجہ سے اس کے سلام کا جواب نہ دیا اس شخص نے اس کے گھوڑے کی لگام پکڑ لی بادشاہ نے کہا کہ لگام پکڑ کر تو نے بہت بڑی غلطی کی ہے اس نے کہا کہ میں تیرے پاس ایک ضرورت سے آیا ہوں بادشاہ نے کہا کہ میرے اترنے کا انتظار کرو اس نے کہا کہ نہیں اسی وقت کام ہے یہ کہہ کر اس نے لگام کو زور سے جھٹکا دیا بادشاہ نے کہا کہ ٹھیک ہے اپنی ضرورت بیان کر اس شخص نے کہا کہ یہ ایک راز کی بات ہے بادشاہ نے اپنا چہرہ اس کے قریب کیا اس نے کان میں سرگوشی کی میں منکل موت ہوں یہ سن کر بادشاہ کا رنگ متغیر ہو گیا اور زبان لڑکھڑا گئی وہ کہنے لگا مجھے اتنی مہلت دے کہ میں گھر واپس جاؤں اور اپنی بات ضروریات پوری کر لوں اور اپنے اہل عیال کو الوداع کہہ لوں منکل موت نے کہا کہ اب اس کی اجازت نہیں اب کبھی تو اپنے گھر والوں کو اور اپنے مالو متاح کو نہیں دیکھ سکے گا یہ کہہ کر مرکل موت نے روح قبض کر لی اور وہ سواری سے بے جان لکڑی کی طرح زمین پر گر پڑا حضرت عماش سے روایت کرتے ہیں کہ منکل موت حضرت سلیمان علیہ السلام کی مجلس میں آئے اور ان کے ساتھیوں میں سے ایک کو گھورنے لگے جب مجلس برخواست ہوئی تو اس شخص نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے پوچھا یہ کون شخص ہے جو مجھ سے اس طرح گور رہے تھے حضرت سلیمان نے جواب دیا یہ ملکل موت یہ بات سن کر وہ شخص بے حد گھبرا گیا اور کہنے لگا شاید وہ میری روح قبض کرنا چاہتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس سے دریافت کیا تم کیا چاہتے ہو اس شخص نے جواب دیا کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ ان سے بچائیں اور ہوا کو کہیں کہ وہ مجھے اڑا کر کہیں دور لے جائے آپ نے ایسا ہی کیا تھوڑی دیر بعد منکل موت دوبارہ مجلس میں حاضر ہوئے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ تم میرے فلاں صاحب کو کیوں گھور رہے تھے مرکل موت نے کہا مجھے اس شخص کو آپ کی مجلس میں دیکھ کر حیرت ہو رہی تھی کیونکہ خدا تعالیٰ سے مجھے اس شخص کو ہند کے فلاں علاقے میں روح قبض کرنے کا حکم ملا تھا مگر وہ آپ کی مجلس میں تھا مگر جب میں اس علاقے میں پہنچا تو وہ وہاں موجود تھا جہاں میں نے اس کی روح قبض کر لی زندگی اور موت صرف اللہ عزو جل کے ہاتھ میں ہے کسی زی روح کو اس کی موت کے بارے میں خبر نہیں دی گئی سوائے اللہ کے نبیوں اور بعض برگزیدہ بندوں کو لیکن یہ ایک ایسی حقیقت ہے جسے انکار ممکن ہی نہیں کہ ہر زی روح کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے اگرچہ موت کے بارے میں کوئی اتنی طور پر آگاہی نہیں دے سکتا لیکن بزرگان دین اس بارے میں پیشن گوہی کرتے ہیں اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا موت کے بارے میں فرمان ہے کہ جب انسان میں تین علامات ظاہر ہونے لگے تو جان لیں کہ موت واقعی ہونے والی ہے چند دن کے اندر وہ شخص مرنے والا ہے اور اسے موت آنے والی ہے مکمل تفصیلات جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا محترم ناظرین کرام حضرت ابراہیم علیہ السلام جو کہ انبیاء ہیں حضرت یوسف علیہ السلام حضرت ابراہیم کے پوتے تھے اور حضرت یوسف علیہ السلام وہ نبی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے بڑے ہی حسن سے نواز رکھا تھا اور بڑی ہی خوبصورتی عطا کی تھی اتنی خوبصورتی کے مصر کی شہزادیوں نے جب دیکھا تو انہوں نے اپنی انگلیاں ہی کاٹ ڈالیں انہیں پتہ تک نہیں چلا اور وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن میں اس طرح مگن ہو گئیں ان کی نظریں حضرت یوسف علیہ السلام پر تھیں اور انہوں نے سیب اور چھری پکڑی ہوئی تھی سیب کی جگہ پر وہ اپنے ہاتھ کاٹتی رہیں انگلیاں کاٹتی رہیں اور انہیں پتہ تک نہ چلا حضرت یوسف علیہ السلام اس قدر خوبصورت تھے حضرت یوسف علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوتے جبکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے تھے حضرت یعقوب علیہ السلام جو کہ اللہ کے برگزیدہ نبی تھے اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی موت کے فرشتے یعنی حضرت اسرائیل علیہ السلام سے گہری دوستی تھی حضرت اسرائیل علیہ السلام جب اللہ کے نبی حضرت یعقوب علیہ السلام کے علاقے میں کسی کی روح نکالنے جاتے تھے تو حضرت یعقوب علیہ السلام کے گھر ضرور آتے اور ان سے ملاقات ضرور کرتے کیونکہ گہری دوستی تھی اور یارانہ تھا جب ہم انسان بھی اپنے دوست کے علاقے میں جاتے ہیں تو اپنے دوست سے ملاقات کرنے کے لیے اس کے گھر ضرور جاتے ہیں اسی طرح حضرت اسرائیل علیہ السلام جب بھی اس علاقے میں چکر لگاتے تو اپنے دوست یعنی حضرت یقوب علیہ السلام سے ضرور ملاقات کرتے کہتے ہیں کہ میں فلاں کے جان قبض کرنے جا رہا ہوں یا فلاں بھی فلاں کی روح نکالنے جا رہا ہوں بہت گہری دوستی تھی تو حضرت یقوب علیہ السلام نے منقل موت سے فرمائش کر رکھی تھی کہ اے میرے دوست جب تم میری روح نکالنے آؤ گے یعنی مجھے اس دنیا سے پردہ دینے کے لیے آؤ گے تو مجھ سے وعدہ کرو کہ تم مجھے ضرور بتا کر آؤ گے موت کے فرشتے نے اپنی دوست یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام سے حامی بھر لی کہ جب بھی آپ کے روح نکالنے آؤں گا تو پہلے آپ کو اس بات سے باخبر کروں گا دونوں دوستوں کے مابین یہ بات طے ہو گئی حضرت یعقوب علیہ السلام کی زندگی کے دن گزرتے گزرتے گئے چلنے پھرنے کی سخت ختم ہوتی گئی کھانے پینے کی لذت ختم ہوتی گئی یعنی زبان کا ذائقہ ختم ہوتا گیا اور اللہ کی نبی کی کمر تیڑی ہو گئی اور آپ جھک گئے رزق کا جو دانہ پانی تھا وہ بھی ختم ہو گیا اور موت کا وقت قریب آ گیا اس دن منکل موت حضرت یقوب علیہ السلام کے گھر داخل ہوئے اللہ کے نبی حضرت یقوب علیہ السلام نے جب موت کے فرشتے کو دیکھا تو پوچھا کہ کدھر آنا ہوا کیا ملاقات کے لیے آئے ہو تو کہا نہیں نہیں ملاقات کے لیے نہیں آیا بلکہ آج تو میں آپ کی روح قبض کرنے آیا ہوں تو آپ حضرت یقوم علیہ السلام نے کہا اے میرے دوست ہمارے درمیان یہ بات طے ہوئی تھی کہ جب تم میری روح نکالنے آنا تو مجھے پہلے بتا کر آنا لیکن تم نے مجھے بتایا تک نہیں آپ نے میرے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا کہ میں آنے سے پہلے بتاؤں گا تو آپ کو اپنے وعدہ پورا کرنا چاہیے تھا تب منکل موت نے عرض کیا کہ اے اللہ کے نبی آپ کے ساتھ میری گہری دوتی ہے اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ کیا ہوا اپنا وعدہ بھول جاؤں اور آپ کو نہ بتاؤں اے اللہ کے نبی اور میرے پیارے دوست میں نے آپ کو ایک بار نہیں دو بار نہیں بلکہ کئی بار بتایا کہ میں آپ کے روح قبض کرنے کے لیے آنے والا ہوں کئی بار آپ کو مطلع کرنے کے بعد ہی آپ کے پاس آیا ہوں حضرت یقوب علیہ السلام حیران ہوئے اور پوچھا کہ وہ کیسے تو ملک الموت نے عرض کیا کہ اے اللہ کے نبی کیا آپ کو یاد ہے کہ آپ کے علاقے میں میں فلاں بے فلاں کی روح نکالی تھی اور اس بڑے انسان کی موت کے بعد اس کی تدفین بھی آپ نے ہی اپنے ہاتھوں سے کی تھی حضر یقوب علیہ السلام نے کہا کہ جی ہاں مجھے یاد ہے تو ملکل موت نے مزید کہا کہ آپ ہی کے علاقے میں میں فلاں بھی فلاں کے بچے کی روح بھی نکالی تھی کیا آپ کو اس کے بارے میں بھی یاد ہے حضرت یقوب علیہ السلام نے فرمایا مجھے اچھی طرح یاد ہے تب موت کے ایک فرشتے نے کہا کہ اے نبی میں صرف اس کی روح قبض کرنے ہی نہیں آتا تھا بلکہ آپ کو بار بار بتانے بھی آتا تھا کہ آج ان کی باری ہے اور آپ بھی تیار ہو جائیں آج اس بوڑھے کی باری ہے آج اس بچے کی باری ہے اور آج اس نوجوان کی باری ہے تو کل آپ کی باری آنے والی ہے اے اللہ کے نبی میں آپ کو ایک بار نہیں بلکہ کئی بار بتا چکا ہوں محترم ناظرین کرام موت کا فرشتہ جب ہمارے ہمسائے کی روح نکالنے آتا ہے تو وہ صرف اس کی موت کا سامان لے کر نہیں آتا بلکہ ہمیں بھی بتانے آتا ہے کہ آج اس کی باری ہے کل آپ بھی تیار ہو جائیں تو اسی سے ثابت ہوتا ہے کہ جب محلے میں موت کا فرشتہ آ جائے اور کسی کی روح نکال کے لے جائے تو اس محلے کے باقی رہنے والے بھی تیار ہو جائیں کہ آج اگر میرا یہ گہرا دوست ہمسایہ رشتہ دار مر گیا ہے یا آج میرا بھائی چلا گیا ہے میرا باپ اس دنیا سے چلا گیا میری ماں چلی گئی ہے یا کوئی بھی جا سکتا ہے تو صرف وہی وہ نہیں گیا بلکہ کل اس کے پیچھے میں بھی جانے والا ہوں ناظرین کرام یہ زندگی کے لمحات ہم سب زندہ لوگوں کے لیے غنیمت ہیں اس لیے ان لمحات کو غنیمت جانو اور ضائع نہ کرو برباد نہ کرو برف کی طرح یہ زندگی پگلتی جا رہی ہے ایک شخص کسی بازار سے گزرا تو اس نے دیکھا کہ ایک شخص برف بیچ رہا ہے رو رو کے کہہ رہا ہے کہ اے دنیا والو میری برف پگلتی جا رہی ہے اسے مجھ سے خرید لو میرا مال اس طرح برف کی صورت میں کترہ کترہ پگلتا جا رہا ہے میں ایک ایسا شخص ہوں جس کا مال پگلتا چلا جا رہا ہے اور میری برف کترہ کترہ کر کے پانی بنتی جا رہی ہے تمہیں خدا کا واسطہ ہے مجھ سے یہ برف خرید لو کیونکہ اگر میری یہ بار ایسے ہی پگلتی رہی تو میرا نقصان ہو جائے گا اور مجھے خسارے کا منہ دیکھنا پڑے گا کسی سننے والے سمجھدار انسان نے اس کے قریب جا کر اس سے کہا کہ بھائی جس طرح تیری کہانی ہے بالکل اسی طرح میری بھی کہانی ہے برف والے شخص نے پوچھا کہ وہ کیسے تو اس نے کہا جناب تیری برف پگلتی جا رہی ہے جبکہ میری قیمتی زندگی پگلتی جا رہی ہے جس طرح کترہ کترہ کر کے تیری برف پگلتی چلی جا رہی ہے اسی طرح لمحہ لمحہ کر کے میری زندگی پگلتی جا رہی ہے اگر تو اپنی برف پگلنے سے پہلے پہلے بیچ لے گا تو بدلے میں کچھ نہ کچھ پا لے گا تو تجھے بھی خسارے کا مو نہیں دیکھنا پڑے گا نقصان کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا اور تو فائدہ میں رہے گا بلکہ اسی طرح مجھے بھی نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا یعنی اگر میں اپنی زندگی کی برف پگھلنے سے پہلے پہلے کچھ اچھے عمال نہ کما لوں تو مجھے بھی قیامت کے دن خسارے کا سامنا کرنا پڑے گا حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ زندگی میں جب تین علامات ظاہر ہونے لگیں یعنی تین نشانیاں تمہارے اندر پیدا ہو جائیں تو سمجھ لینا کہ موت کا فرشتہ کسی بھی وقت تمہارے دروازے پر دستخط دے سکتا ہے یعنی موت قریب ہے نمبر ایک جب سیاہ بال سفید ہو جائیں نمبر دو جب بدن میں توانائی ختم ہو جائے نمبر تین جب کمر جھک جائے یعنی کمر ٹیڑی ہو جائے جس میں طاقت نہ رہے ہاتھ تو ہیں لیکن چھونے کی طاقت نہیں پیر تو ہیں لیکن چلنے کی ہمت نہیں کھانے پینے کا سامان تو ہے لیکن کھانے پینے میں لذت نہیں پیسے تو ہیں لیکن بڑھاپے کا علاج نہیں بہن بھائی بیٹا بیٹی رشتے دار تو ہیں لیکن کھڑا ہونے اور چلنے پھرنے کا سہارا نہیں جب یہ علامات ظاہر ہونے لگیں تو سمجھ لیں کہ موت قریب ہے اس سے پہلے کہ موت کے آہنی ہاتھ ہمیں اپنے شکنجے میں لے لے ہماری روح ہمارے جسم کو چھوڑ کر کھل کے حقیقی کے جانب رواں دواں ہو جائے ہمیں چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کر لے